بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو دوستو آج میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں کہ ٹائل کا کام کیسے کیا جاتا ہے. تو آئیے پھر دیکھتے ہیں اس ویڈیو میں. تو دوستو ابھی ہم نے کام شروع کر لیا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہو یہ جو خلطہ بنا ہوا ہے اس میں ایک توڑا سیمنٹ اور ایک ریڑی جو ہے نا اس کی ریتے کی ڈالی ہے. تو ابھی ہم لگائیں گے. تو دوستو اب خلطہ تیار ہو چکا ہے. خلطہ اسے عربی میں خلطہ بولتے ہیں, اسے مسالہ کہتے ہیں. تو اب لڑکا اب لگانا شروع کرے گا, دیکھ سکتے ہیں. یہ پہلے ہم نے یہ نیچے برائی کی ہوئی ہے, یہ دھنیا بولتے ہیں اس کو عربی میں. تو یہ اس لیے ہم نے یہ ٹالے توڑی تھی. یہ جو پیپ ہم یہ لگا ہوا ہے نا, یہ پیپ جو نظر آ رہا ہے یہ لگانے کے لیے, یہ ہم اوپر سے لے کے آئے ہیں یہاں. یہاں سے پھر یہ مینول ہے, اس میں ڈالنے کے لیے لے کے آئے تھے تو اس میں ڈال دیا. اس کو ہم ادھر غرفہ تفتیش بولتے ہیں. تو اب یہ ٹائلیں جو توڑی تھی یہ بھی لگا رہا ہے لڑکا, یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. وہ دوسرے نے لگانے شروع کر لیے. یہ جو ساتھ جگہ باقی بچ رہی ہے اس کو بھی یہ کٹ لگانے کے لیے اس لڑکے نے پیمائش کی ہے. اب اس کو کاٹے گا. یہ سروخ کے ساتھ گرائنڈر اس کو کہتے ہیں. یہ چلو یہ لڑکا پہ ماش کر رہا ہے. ابھی یہ جو پیس ادھر لگے گا اس کو کاٹے گا. دیکھو نشان لگا لیے دونوں طرف سے. اب اس نشان کو دو پیس کاٹنے ہیں, اس لیے دونوں سائڈ پہ نشان لگا رہا ہے.
देख लिया दोस्तों। तो दोस्तों मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, और इस चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कर दें ताकि हमारी न्यू आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ओके, हाफिज़, फी अमान अल्लाह।